بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. انسانی چہرے والے بکری کے بچے کی پیدائش, جسے دیکھ کے مالک بھی خوف زدہ ہو گیا. بھارتی ریاست راجستھان میں عجیب الخلقت بکری کے بچے کی پیدائش ہوئی. یہ نایاب بکری کا بچہ انسانی چہرے کا حامل ہے. مزید تفصیل میں جانے سے پہلے, اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل پی کے نیوز سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں. بھارت کے شمال مغربی ریاست راجستھان کے گاؤں نیموڑا کے ایک گھر میں عجیب اور غریب قسم کا بکری کا نیاب بچہ پیدا ہوا ہے, جس کی مقامی لوگوں نے پوجا شروع کر دی. بکری کے بچے کے مالک مکیش پر خوف طاری. مکیش کا کہنا تھا کہ میں انسانی چہرے والے بکری کے بچے کو دیکھ کر حیران اور خوف زدہ رہ گیا. اس کا چہرہ انسانوں کی طرح سیدھا اور آنکھیں بھی سامنے کی جانب ہیں. بکری کا بچہ بالکل نارمل تھا اور اس کی صحت بھی بہتر ہے, اور نیموڈیا کے لوگوں نے اس جانور کو دیکھتے ہی اس کی پوجا شروع کر دی. بھارت میں یہ عام سی بات ہے, اگر کسی جانور میں عجیب و غریب حرکت پائی جائے تو لوگ اس کی جانب جلدی توجہ کرنے لگتے ہیں. انسانی چہرے کے حامل بکری کے بچے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر جب شیئر ہوئی تو دیکھتے ہی دیکھتے وائرل ہو گئی. جانوروں کے ماہرین کا کہنا ہے کہ اس طرح کے جانوروں کو سائیکلوپیا نامی کوئی جنیاتی بیماری ہے, جس کے باعث ان کا چہرہ انسان نما, اور یہ بیماری 16,000 جانوروں میں صرف ایک کو ہوتی ہے, اور ایسا ہی انسانوں میں بھی ہوتا ہے. رپورٹس کے مطابق گزشتہ ماہ جنوبی امریکی ملک ارجنٹائن میں بھی ایک عجیب الخلق بکری کا بچہ پیدا ہوا تھا, جس کی ناک اور منہ چھوٹے تھے جیسے انسان نما, لیکن وہ کچھ ہی گھنٹوں بعد مر گیا تھا. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.